پارلیمانی امور کے وفاقی وزیر شیخ آفتاب احمد نے کہا ہے کہ حکومت عوام کو ہر طرح کا تحفظ دینے کی پابند ہے، لوگوں کی جان و مال اور حقوق کی حفاظت حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اٹک میں میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ موجودہ حالات اس بات کے متحمل نہیں ہو سکتے کہ ملک میں دھرنوں اور احتجاج کی سیاست کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ ایک طرف تو بھارت آئے دن ورکنگ باؤنڈری اور لائن آف کنٹرول پر خلاف ورزی کر رہا ہے تو دوسری طرف ہماری فوج اور سیکورٹی ایجنسیز دہشت گردوں سے نمبردار ہیں۔